والتين والزيتون قسم ہے انجیر اور زیتون کی وطور سینین اور طور سینا کی وهذا البلد الامین اور اس پرامن شہر یعنی مکہ کی لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم ہم نے انسان کو بہترین ساخت پر پیدا کیا ثم رددناه اسفل سافلين پھر اسے الٹا پھیر کر ہم نے سب سے نچلے درجے میں کر دیا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون سوائے ان لوگوں کے جو ایمان لائے اور اچھے عمل کرتے رہے اور ان کے لیے کبھی ختم نہ ہونے والا اجر ہے فما يكذبك بعد بالدين اس کے بعد کون جزا و سزا کے معاملے میں آپ کو جھٹلا سکتا ہے أليس الله بأحكم الحاكمين کیا اللہ سب حاکموں سے بڑا حاکم نہیں ہے